सभी बच्चों को खुश आमदीद। आज हम हाज़िर हुए हैं बिहार बोर्ड दर्जा 8 यानी कि क्लास 8 के उर्दू को लेकर, जो कि है फ़िरोज़ां हिस्सा 3। और आज हम इसका जो पहला सबक है उसको पढ़ेंगे। पहला सबक एक हमद पाक है इनायात रहमान की। तो सबसे पहले हम इस हमद पाक को पढ़ेंगे और इसके बाद इसके माने को समझेंगे और फिर हम आखिर में इसका जो मश्क है, इसके जो सवालात हैं, इसको भी हल करेंगे। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमद पाक क्या होती है। हमद पाक एक ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, अल्लाह ताला का ज़िक्र होता है, उसकी कुदरत का ज़िक्र होता है। और इस हमद पाक इनायात रहमान की के जो शायर हैं वो हैं मसऊद अज़ीम आबादी। और अब हम शुरू करते हैं इस सबक को पढ़ना। तो पढ़ते हैं सबसे पहले। बानामे खुदा हमने की इब्तिदा, जो है मेहरबान रहम वाला बड़ा। हैं क्या क्या इनायात रहमान की, उसी ने दी तालीम कुरान की। उसी ने ये इंसान पैदा किया, उसी ने सिखाया उसे बोलना। जो हैं आसमां पे माहो आफताब, मुकर्रर है चलने का उनके हिसाब। हैं बरगो शजर ज़ीनते गुलिस्तां, उसकी सना में है रतबुल लिसां। खुदा के फ़ज़ाइल करूं क्या बयां, किए हैं उसी ने बुलंद आसमां। और उसी ने बनाई है मीज़ान, ये है इंसाफ की एक पहचान ये। परख इसमें रखी है ईमान की, कि हद से ना आगे बढ़े कोई भी। हिदायत है तुम तौल में ठीक दो, कमो बेश इसमें न हरगिज़ करो। ज़मी को उसी ने है पैदा किया, कि जिस पर रहे सारी खल्क़े खुदा। खजूर और फल के हैं पौधे यहाँ, ग़िलाफ़ों में खोशे हैं जिनके यहाँ। और उसी पर वो गल्ले भी पैदा हुए, नेहा जिनके छिलकों में दाने किए। हंसी फूल भी हैं लगे चार सू, के फैली हैं जिनकी महक कू बकू। फिर ए इंसो जां देख रब की अता, तू किस किस इनायत को झुटलाएगा। तो इस हमद पाक में सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जो है तर्जुमा दिया गया है। बानामे खुदा हमने की इब्तिदा, जो है मेहरबान रहम वाला बड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तर्जुमा है ये। और इसके बाद शायर ने जो है अल्लाह की बेशुमार जो इनायात हैं, अल्लाह की जो बख्शिशें हैं, उसका ज़िक्र किया गया है कि अल्लाह की इनायात जो हैं उसका शुमार जो है करना काफ़ी मुश्किल है, उसका शुमार नहीं किया जा सकता। उसी ने जो है कुरान की तालीम दी है, उसी ने सारे इंसान को पैदा किया और उसी ने जो है उसे बोलना सिखाया। आसमान पर जो सूरज और चाँद हैं उसके चलने का जो हिसाब है वही मुकर्रर करता है। और बाग़ों के अंदर जो दरख्त हैं, उसकी पत्तियां हैं, सब अल्लाह की तारीफ़ में जो हैं मशगूल हैं। और अल्लाह के किन किन फ़ज़ाइलों का ज़िक्र किया जाए, उसी ने जो है आसमानों को बुलंदी अता की हैं, और उसी ने जो है ज़मीन पैदा किए हैं, और उसी ने जो है मीज़ान भी बनाया है, यानी कि तराजू, जो कि एक इंसाफ की पहचान है। और अल्लाह का हुक्म है कि हम ठीक तरह से नाप तौल करें, उसमें कमी बेशी न करें। और इसकी हिदायत है कि कभी भी जो नाप तौल है, जो चीज़ों का लेन देन है, उसमें कभी कमी बेशी न किया जाए। और
اسی نے ساری دنیا، سارے کائنات اور سارے خلق کو پیدا کیا ہے، درخت اگائے ہیں اور اناج پیدا کرتا ہے، طرح طرح کے اناج اور پھل پھول جو ہے وہ پیدا کرتا ہے، اور اسی اناج کے اندر دانے جو ہے وہ بھرتا ہے، اور چاروں طرف جو خوشگوار پھول، پیڑ پودے، باغات ہیں، سب اسی نے بنائے ہیں، اور پھولوں کے اندر اسی کی خوشبو ہے۔ اور تو اس طرح سے آخر میں کہا گیا ہے کہ اے انس و جاں، اے انسان، تم اللہ کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، جو کہ سورہ رحمان میں بار بار ذکر کیا گیا ہے، اور اسی کو شاعر نے یہاں پہ دکھایا ہے۔ جس طرح سے قرآن کے سورہ رحمان میں اللہ کے بے شمار جو عنایات ہیں اس کا ذکر کرتے ہوئے بار بار کہا گیا ہے کہ تم اللہ کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، تو شاعر نے بھی اس حمد پاک میں اللہ کی بہت ساری بے شمار عنایات کا ذکر کیا ہے، اور کہا ہے کہ تم اللہ کی کن کن نعمتوں کو اور ان کی کن کن عنایات کو جھٹلاؤ گے۔ اور آگے ہے پڑھیے اور سمجھیے۔ حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف بیان کی جائے۔ اور پھر ہے کچھ مشکل الفاظ کے معنی یہاں پہ دیے گئے ہیں۔ سب سے پہلا جو لفظ ہے وہ ہے حمد۔ حمد کے معنی ہیں اللہ تعالیٰ کی بڑائی۔ رحمان جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے رحم کرنے والا، اور یہ اللہ کی صفات میں سے ایک صفت ہے، اللہ کا ایک صفاتی نام ہے رحمان۔ ابتدا کے معنی ہوتے ہیں شروعات، اور عنایات کا مطلب ہوتا ہے بخشش، اور یہ عنایت کی جمع ہے۔ رطب اللساں کے معنی ہوتے ہیں تعریف میں مشغول، اور ماہ و آفتاب کا مطلب ہوتا ہے چاند اور سورج۔ میزان کے معنی ہوتے ہیں ترازو۔ برگ و شجر کا مطلب پتے اور درخت۔ نہا کا مطلب اندر یا پوشیدہ۔ اور آگے ہے زینت کے معنی ہوتے ہیں خوبصورتی۔ کو بکو کا مطلب ہوتا ہے ہر طرف، اور ثنا کے معنی بھی ہوتے ہیں تعریف، اور انس و جاں کا مطلب ہے انسان ذی روح۔ اور اب ہم مشق کو حل کرتے ہیں۔ سب سے پہلا جو سوال ہے وہ اس طرح سے ہے، درج ذیل سوالات کے 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں، صحیح جواب کی نشاندہی کیجیے۔ یہاں پہ آپ کو 4 آپشنز دیے گئے ہیں، اس میں سے جو صحیح ہوگا اسی پہ آپ کو نشان لگانا ہے۔ پہلا سوال ہے، حمد کے پہلے شعر میں خدا کی کون سی صفت بیان کی گئی ہے؟ مہربانی، رحم، دونوں، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو پہلا جو شعر تھا وہ اس طرح سے تھا، بانام خدا ہم نے کی ابتدا جو ہے مہرباں رحم والا بڑا، یعنی کہ مہربانی اور رحم دونوں کا ہی ذکر ہے، تو اس میں ہو جائے گا جیم دونوں، اس میں آپ ٹک کر لیں۔ اس کے بعد ہے سورج اور چاند کے چلنے کا حساب کس نے مقرر کر رکھا ہے؟ تو اس کے آپشنس ہیں، سائنسدانوں نے، حکمرانوں نے، خدا نے، کسی نے نہیں۔ تو اس کا بھی جواب جیم ہوگا، خدا نے۔ ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہے تیسرا سوال، اس نظم میں لفظ بلند آیا ہے، درجہ ذیل میں بلند کی ضد کیا ہے؟ ضد کا مطلب ہوتا ہے الٹا، اپوزٹ ورڈ۔ تو اس میں آپشنز دیے گئے ہیں، نیچا، پست، نشیب، یا پھر اونچا۔ تو بلند کا جو ضد ہوگا وہ ہوگا پست۔ بلند کا کیا ہوگا؟ پست۔ یہ کر لیں آپ۔ اس کے بعد ہے سیہ تولنا کس صفت کو ظاہر کرتا ہے؟ بہادری کو، انکساری کو، وفاداری کو، یا ایمانداری کو؟ تو اس کا جواب ہوگا دال، ایمانداری کو۔ آخر میں ایک اور سوال ہے کہ کس طرح کی نظم کو حمد کہتے ہیں؟ آپشنز دیے گئے ہیں، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو، یا پھر جس میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی تعریف ہو، یا جس میں اللہ کی تعریف ہو۔ ایک اور آپشن ہے جس میں خدا اور رسول دونوں کی تعریف ہو۔ تو اس کا جواب ہوگا جیم، جس میں اللہ کی تعریف ہو۔
اور آگے ہے سوچئے اور بتائیے حمد کسے کہتے ہیں، اس حمد کے شاعر کون ہیں؟ تو اس سوال کا جواب ہم لکھ سکتے ہیں، حمد اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف بیان کی جائے۔ اس حمد کے شاعر مسعود عظیم آبادی ہیں۔ دوسرا سوال ہے قرآن کی تعلیم کس نے دی؟ تو اس کا جواب ہم لکھیں گے قرآن کی تعلیم رحمان نے یعنی اللہ تعالی نے دی۔ اگلا سوال ہے پہلا شعر کس آیت کا ترجمہ ہے، عربی میں لکھیے۔ تو اس کا جواب ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹھیک ہے، اگلا جو سوال ہے وہ ہے خدا نے پیمائش کے لیے کیا بنائے اور ہمیں ناپ تول کے بارے میں کیا حکم دیا گیا ہے؟ تو اس کا جواب ہم لکھیں گے خدا نے پیمائش کے لیے میزان بنایا ہے اور ناپ تول کے بارے میں ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم ہمیشہ اچھی طرح ناپ تول کیا کریں، ہرگز اس میں کمی بیشی نہ کریں۔ اور ایک اور سوال ہے کہ خدا کی تعریف میں کون رطب اللساں ہے؟ تو اس کا جواب ہے خدا کی تعریف میں باغوں کے درخت اور پتے رطب اللسان ہیں۔ اگلا سوال ہے خدا اپنی قدرت اور حکمت میں بے مثال ہے، سمجھائیں۔ تو اس کا جواب لکھیں گے خدا اپنی قدرت اور حکمت میں بے مثال ہے کیونکہ خدا نے ہی انسانوں کو پیدا کیا، اسے عقل دیا، خدا نے ہی زمین و آسمان، چاند اور سورج بنایا اور ان سب کے چلنے کا حساب مقرر کیا، اسی نے پورے کائنات کو بنایا، پھولوں کو پیدا کیے اور اس میں مہک ڈالی، یہ سب اللہ کے سوا کوئی اور نہیں کر سکتا۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ خدا اپنی قدرت اور حکمت میں بے مثال ہے۔ اور اگلا سوال ہے کسی 5 نعت گو شاعروں کے نام لکھیں۔ تو اس کا جواب ہم اس طرح سے لکھیں گے 5 نعت گو شاعروں کے نام مندرجہ ذیل ہیں۔ پہلا شاد عظیم آبادی، دوسرا مولانا الطاف حسین حالی، تیسرا حفیظ جالندھری، چوتھا امام احمد رضا خان بیریلوی اور پانچواں حامد اللہ افسر میرٹھی۔ تو آپ اسے نوٹ کر لیں اچھی طرح یا اسکرین شاٹ لے لیں۔ اور اگلا جو سوال ہے وہ ہے واحد سے جمع بنائیں۔ واحد سے جمع کا مطلب ہوتا ہے سنگولر سے پلورل بنانا، سنگولر سے پلورل بنانا، ایک وچن سے بہو وچن بنانا۔ تو یہاں پہ پہلا ہے عنایت، عنایت کی جو جمع ہوگی وہ ہوگی عنایات۔ اور اگلا ہے تعلیم، تو تعلیم کی جمع ہوگی تعلیمات۔ پھر ہے فضیلت، فضیلت کا جو جمع ہے وہ ہے فضائل۔ ہدایت، ہدایت کا ہوگا ہدایات۔ اگلا ہے خلق، خلق کا ہوگا اخلاق۔ پھر ہے عطیہ، عطیہ کا جو جمع ہے وہ ہوگا عطیات۔ پھر ہے صفت، صفت کا جمع ہوگا صفات۔ اور اس کے بعد ہے ورق، ورق کی جو جمع ہے وہ ہے اوراق۔ اور پھر ہے شجر، شجر کی جو جمع ہے وہ ہے اشجار۔ اور بچوں اب ہے ایک اور سوال کہ مصرے کے 30 جوڑے ملائیں۔ ہیں کیا کیا عنایات رحمان کی، اسی نے دی تعلیم قرآن کی۔ اس کو کہاں سے ملائیں گے؟ اسی نے دی تعلیم قرآن کی۔ خدا کے فضائل کروں کیا بیاں، تو اس کا ہو جائے گا یہ والا کیے ہیں اسی نے بلند آسماں، اس کو اس سے ملا دیجئے۔ اور اگلا ہے ہدایت ہے تم تول میں ٹھیک دو، کم و بیش اس میں نہ ہرگز کرو، تو اس کو اس سے ملا دیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر ہے ہنسی پھول بھی ہیں لگے 4 سو، کہ پھیلی ہے جن کی مہک کو بکو، اس کا جو ملان ہے وہ اس سے ہو جائے گا۔
और उसके बाद है परख उसमें रखी है ईमान की, और इसका मिलान हो जाएगा कि हद से ना आगे बढ़े कोई भी। तो इसको इससे मिला दें। इस तरह से ये मिसरों के जो है सीह जोड़े हमने मिला लिए, और आखिर में दिया गया है समझिए और कीजिए। इस हम्द में एक लफ्ज़ गुलिस्तां आया है या गुलसितां आया है, जो इसमें ज़र्फ़ की मिसाल है। इसमें ज़र्फ़ इस इस्म को कहते हैं या उस इस्म को कहते हैं जिसे किसी जगह और वक्त को समझा जाए, जैसे बाग, अजायब घर, शाम, सुबह वगैरह। दर्ज झैल अल्फाज में से इसमें ज़र्फ़ को चुनकर कॉपी पर लिखिए। कुर्सी, तो कुर्सी न तो किसी जगह का नाम है और ना ही किसी वक्त का है, तो ये नहीं होगा। गुलशन एक जगह का नाम है, तो ये होगा। इसको आप कॉपी पर लिख लें। इम्तिहान भी एक वक्त होता है, वक्त है, वक्त को जाहिर करता है। भाई, भाई न तो किसी जगह का नाम है और ना ही किसी वक्त का। चिड़ियाघर एक जगह का नाम है, तो इसको लिख सकते हैं आप अपने कॉपी पर। खूबसूरत, ये न तो किसी जगह को दर्शाता है और ना ही कोई वक्त को। शरीफ, ये भी नहीं होगा। उसके बाद है डाखाना, डाखाना जो है एक जगह का नाम है, तो ये हो जाएगा। इमाम बाड़ा, ये भी एक जगह का नाम है। दिल्ली, ये भी एक जगह का नाम है। बागीचा, ये भी एक जगह का नाम है। हाथी, हाथी किसी जगह का नाम नहीं है। अस्तबल एक जगह का नाम है, तो लिख सकते हैं। रिक्शा, रिक्शा किसी जगह या वक्त का नाम नहीं है, तो ये नहीं लिखना है। तो इस तरह से ये जो पहला चैप्टर था, जो पहला सबक था, हमने यहाँ पे मुकम्मल कर लिया। आई होप, हमें उम्मीद है कि आपको ये अच्छा लगा होगा, बेहतर लगा होगा। अगर आपको ये पसंद आया तो आप इसे ज़रूर से लाइक कर दें और अपने तमाम दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप चैनल पे नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया।